وزیرِ اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پیرس اولمپکس میں پاکستان کا نام روشن کرنے والے قومی ہیرو ارشد ندیم کو انعامات سے نواز دیا۔ ارشد ندیم نے پیرس اولمپکس میں مینز جویلین تھرو ایونٹ کے فائنل میں 92.97 میٹر کی تھرو کر کے نیا اولمپک ریکارڈ بناتے ہوئے پاکستان کو گولڈ میڈل جتوایا۔ پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتنے کی تاریخی فتح پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ارشد ندیم کے لیے 10 کروڑ روپے انعام اور ان کے نام سے منسوب اسپورٹ سٹی بنانے کا بھی اعلان کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم سے ان کے گھر جا کر ملاقات کی اور انہیں 10 کروڑ روپے کا چیک اور کار بھی انعام میں دی۔ اس حوالے سے میاں چنو کے ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ ارشد ندیم کو وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر کار رجسٹریشن نمبر 92 میں الاٹ کر دیا گیا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔